आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की मीटिंग आप लोगों के सामने इस बिल्डिंग सेक्रेटरीट के इस लॉन में मुनक़द हुई है। खान साहब के जेल जाने के बाद ये फर्स्ट टाइम है कि हमने इस कोर कमेटी के प्रोसीडिंग को ओपन रखा। ये पहली मर्तबा है कि हम ज़ूम या इस बिल्डिंग के बाहर अपना कोर कमेटी के मीटिंग मुनक़द कर रहे हैं। हम एक बात बावाज़ बुलंद कहना चाहते हैं, किसी भी मुल्क की डेमोक्रेसी में ये जो सेंट्रल सेक्रेटरीट आप देख रहे हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसको 70% पाकिस्तानी अवाम का ताउन हासिल है, एतमाद हासिल है, ये वो 70% पाकिस्तानियों का सेंट्रल ऑफिस है उनकी पार्टी का। डेमोक्रेसी में किसी पार्टी का सेंट्रल ऑफिस इस तरह तकद्दुस रखती है जिस तरीके से पार्लियामान का होता है। ये एक नर्सरी के तौर पर है। इस पे जो अटैक किया गया CDA की तरफ से, जिस तरह यरगाल किया गया लास्ट नाइट, वो बग़ैर नोटिस के था, बग़ैर शोकास के था, बग़ैर ये रीज़न बताए कि इसमें क्या इंक्रोचमेंट है, ये क्या नॉन कन्फार्मिंग यूज़ है। इसका अटेम्प्ट इस पार्टी और इसके वर्कर को डराना धमकाना मकसूद था। इनको लोगों को अपने आईनी ज़िम्मेदारी, आईनी इख्तियारात, आईनी हकूक़ अदा करने के रास्ते से रुकावट, इसके रास्ते में रुकावट पैदा करना था। ये उन लोगों का काम है जो कोशिश कर रहे हैं कि दुबई लीग से तवज्जो हटाए। हम उनसे मुतालबा करते हैं, दुबई लीग से तवज्जो हटने वाली नहीं है। आप लोगों ने अपना मनी ट्रेल देना है। आज पहली मर्तबा हमने कोर कमेटी के मीटिंग की और इसमें रिज़ोल्यूशन हमने पास करवाया। हम शदीद अल्फाज में CDA के इस कार्रवाई की मज़म्मत करते हैं। इंशाअल्लाह हम पिटीशन फाइल कर चुके हैं। मंडे वाले दिन इसके ख़िलाफ़ पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह अदलिया हमें रिलीफ देगी। हम वाज़े करना चाहते हैं, हम पुरअमन हैं। ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रास्ते रोके जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुरअमन वर्कर और सपोर्टरों को, जिनकी औरतों को भी जेलों में डाला गया, जिनसे दुपट्टे भी छीने गए, जिनके घरों पे अटैक भी किया गया, उसको इश्तिहाल दिलाए। लेकिन हम मुश्तइल नहीं हुए। हमने इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, कई सारे निशानात पे लड़ते हुए इस हुकूमत को, इनके चाहने वालों को और वो केयर टेकर सेटअप को बदतरीन शिकस्त से नवाजा और आवाम ने उनको शिकस्त दी। इंशाअल्लाह इस किस्म के हथकंडों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत, इसके वर्कर सपोर्टर इंशाअल्लाह ताला मुतासर नहीं होंगे। हम अपना आईनी कानूनी जदोजहद जारी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। उमर साहब बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट से अपने साथियों के बमा यहाँ पे सबको अस्सलाम अलैकुम। यहाँ पे मैं वाज़े करता चलूँ, इस फरसूदा निज़ाम ने और इस मुल्क में, पाकिस्तान में इस वक्त जहाँ पे आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, और ये आइन और कानून की बालादस्ती इंशाअल्लाह ताला मेरे अजीम कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब लाएंगे। इसकी आपने कल रात को वो अमली तौर पे आपने देखा कि इस फरसूदा निज़ाम के जो बुलडोज़र आए और वो झलक और वो अक्स उसने पेश किया जो कि फ़लस्तीन में इज़राइल के बुलडोज़र्स गाज़ा में करते हैं या मकबूजा कश्मीर में निहत्ते कश्मीरियों मुसलमानों को कुचलने के लिए हिंदुस्तान की फ़ौज इस्तेमाल करती है। इसी तरह CDA और इस्लामाबाद पुलिस ने आके हमारी इस बिल्डिंग को मस्मार करने की कोशिश की। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एक वर्कर, उसके दिल में वज़ीर आज़म इमरान खान की मोहब्बत कभी नहीं जा सकती और हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। ये आगाज़ है इंतिफादा का, और इंतिफादा क्या होता है? एक जागना, और ये बेदारी ये किस लिए है कि हम लोग अपना असूली अपना हक ले सकें, आइन और कानून पे खड़े हो सकें। यहाँ पे मैं एक और बात करता चलूँ कि मेरे करीबी साथी आमिर मुग़ल साहब जो कि
NA46 سے کینڈیڈیٹ تھے قومی اسمبلی کے اور MNA فارم 45 کے ہیں، ان کو رات کو یہاں پہ پولیس گردی کا نشانہ بنایا گیا، ان کو اٹھا کے ایک پولیس اسٹیشن لے کے گئے. پھر یہاں پہ میرے ساتھی جناب ایڈوکیٹ علی بخاری صاحب اور ہم لوگ تقریباً رات کو 3 بجے ان کو ریکور کیا آپ کے کراچی کمپنی کے پولیس اسٹیشن سے، اور صبح کے وقت فجر کے ٹائم کے بعد کسی ٹائم پہ ان کے اوپر دہشت گردی کے بوگس پرچے عائد کیے ہیں، جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں. ہم لوگ قانونی اپنی چارہ جوئی جاری رکھیں گے اور اس نظام کے خلاف آخری دم تک لڑیں گے جب تک ہمارے حقوق ہم لوگ حاصل نہیں کر سکتے ہیں، چاہے وہ جنگل کے بادشاہ ہوں، چاہے جو بھی ہوں، چاہے یہ فارم 47 کے یہ آپ کی حکومت جو کہ شہباز شریف کی ہے یا مریم نواز کی، اس کے خلاف ہماری یہ جد و جہد انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی. اوور ٹو شبلی فراز صاحب. اور یہاں پہ میں معذرت کے ساتھ ایک اور چیز ایڈ کروں کہ ہمارے جو ساتھی ہیں سینٹرل انفارمیشن سیکریٹری رؤوف حسن صاحب، ان کی دلیری کو اور اپنے ورکرز کی دلیری کو میں سلام پیش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں، جس طرح کی پچھلے 1-1.5 سال سے 2 سال سے جو ایک فسطائیت، ظلم اور جبر کا ایک سلسلہ چلا ہوا ہے، وہ مجھے لگتا ہے کہ اپنے آخری ہچکولے کھا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس قسم کی حرکتیں جس میں کہ پارٹی کے آفس کو ڈیمولش کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنگ ہم جیت چکے ہیں. اس طرح خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہم آلریڈی جیت چکے ہیں، اب یہ صرف کچھ لمحوں کی بات ہے. جس طرح کی فسطائیت اس حکومت نے جس طرح سے یہ ظلم و جبر کیا ہے، تو یہ سیاسی طور پہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے اور نہ کر سکے ہیں. یہ ظلم اور طاقت کے ذریعے ہمارا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ ایک جمہوری نظام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی جد و جہد ہے، قانون اور آئین کی بحالی ہمارا سب سے اولین ٹارگٹ ہے، اور جو اس ملک کے ہرد العزیز اور سب سے مقبول ترین لیڈر عمران خان، ان کے اوپر جو سیاسی مقدمات کیے ہوئے ہیں، ان کی مسز پہ، بشرا بی بی پہ، یہ ایک ایسی تاریخ لکھی جا رہی ہے جس سے کہ میں نے آج سینٹ میں وزیر قانون کو بھی یہی کہا کہ جب آپ کے نیچے والی نسلیں جب آپ کے کردار کو پڑھیں گی یا سنیں گی تو وہ آپ پہ فخر نہیں کریں گی. جو چیزیں آپ کر رہے ہیں، جس طرح کا ظلم آپ کر رہے ہیں، جس میں کہ پاکستان کا جو امیج ہے بیرونی دنیا میں وہ کس طرح سے جا رہا ہے، اس سے ملک میں کوئی فورن انویسٹمنٹ کرے گا. یہی تو وجہ ہے کہ پاکستان میں کل جو فگرز حکومت کے آئے ہیں کہ 50 سال میں کی تاریخ میں سب سے لویسٹ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے. ایسے ملک میں کون انویسٹ کرے گا جس میں کہ ملک کا سب سے مقبول لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا اپنی بیگم کے ساتھ، پھر ہزاروں پولیٹیکل ورکرز جیلوں میں بیٹھے ہوں. ہماری خواتین یہاں پہ، میں اب ہماری جو ایک بڑی سینئر رکن ہیں یاسمین راشد، وہ اسپتال میں زندگی کی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہیں، ان کو قید رکھا ہوا ہے کہ ایک سینئر خاتون ہیں. اسی طرح جو باقی ہماری خواتین ورکرز ہیں جن کو کہ جیل 1 سال سے زیادہ ہو گیا ہے. اب یہ ظلم نہیں ہے تو کیا ہے؟ کیا سبق ہے؟ یہ آیا ان خواتین کے لیے میسج ہے کہ اگر آپ سیاست کریں گی تو آپ کے ساتھ ہم یہ اشر کریں گے. پاکستان کی 50% آبادی ہے یہ. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف نے تمام ایڈورسٹی کے، تمام جو یہ سختیوں کے باوجود جس طرح سے ہم نے ایک پرامن اور ایک پروقار تشخص رکھا ہے، جو کہ ہمارے لیڈر عمران خان کی انسٹرکشنز پہ ہے. جس دن وہ کہیں گے کہ آپ سڑکوں پہ نکلیں، ہم بالکل ان کی کال پہ ہم سڑکوں پہ نکلیں گے. اس وقت تک ہماری جد و جہد سیاسی ہے، اور ہم ہر پہلو پہ، ہم عدالتوں میں بھی جس طرح کے ابھی یلغار شروع کی گئی ہے ججز کے اوپر، پارلیمنٹ کو استعمال کیا گیا ہے. جو سینٹ میں پچھلے 3 دن کے سیشن ہوئے اس میں بھرپور چڑھائی کی گئی ہے جوڈیشری پر، اس لیے کہ یہ اپنی مرضی کے فیصلے بھی چاہتے ہیں، اپنی مرضی پسند کے ججز بھی چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ ملک ان کی منشا کے مطابق چلے. نواز شریف نے ہمیشہ فکس میچ کھیلا ہے.
اور اپنے امپائرز لگا کر کھیلا ہے. تو یہ سلسلہ ملک کو، یہ بات کوئی سیاسی مخالفت کی نہیں ہے، بات اب ملک کی ہے، ملک کی وحدت، ملک کی سالمیت کی ہے. تو اگر اس طرح کا چلتا رہا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم کوئی ایک، ہمارے جو خاص طور پہ جو ینگ لوگ ہیں میجورٹی، ان کا کوئی مستقبل کوئی روشن ہوگا. تو اسی کے لیے عمران خان اپنے کیسز کے لیے نہیں بیٹھا ہوا جیل کے اندر، وہ ہمارے پاکستان کے عوام کے لیے اس جیل کی سختیاں برداشت کر رہا ہے اپنی فیملی کے سمیت. تو اس لیے یہ ایک بہت ہی ایک ہمارے اس سیاسی تاریخ میں ایک بہت ہی ایک شرمناک واقعہ ہے جس کی کہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. شکریہ.